اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خواب میں کپڑا بیچنے والا دیکھنا، خواب میں پراچا فروش کا دیکھنا بڑے خطرناک مرد کا دیکھنا ہے، کیونکہ کپڑے کی قیمت درہم و دینار ہیں کہ لیتے اور دیتے ہیں، اور درہم و دینار کی تاویل خطرناک ہے جس میں خیر نہیں، اور اگر کپڑے کی قیمت میں سوائے درہم و دینار کی کوئی اور چیز لے تو اس چیز پر اس کی نیکی اور بدی کی تاویل ہے. حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر کوئی خواب دیکھے کہ کپڑا فروخ کرتا ہے اور کپڑے کی قیمت روپے پیسے نہیں لیتا تو دلیل ہے کہ اس کو غم اور نقصان پہنچے گا، اور اگر دیکھے کہ سامان کے عوض سامان لیتا ہے تو دلیل ہے کہ مراد اصل ہوگی. حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں بازار کا دیکھنا دنیا کی زینت ہے.